یہ اس کا خاتمہ نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کے پاس موت کا فرشتہ آیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایک مکہ مار دیا جس سے اس کی آنکھ نکل آئی. وہ گیا اور کہا اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام نے تو میرے ساتھ یہ سلوک کیا. تو کہا جا کے موسیٰ سے کہو کہ ایک جانور کے جسم پر ہاتھ پھیرے اور جتنے بال موسیٰ کے ہاتھ پر لگیں گے ہم اتنے سال زندگی دیں گے. فرشتہ اور کہا موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم ایک جانور کے جسم پر ہاتھ پھیرو جتنے بال تمہارے ہاتھ پر لگیں گے اتنے سال تمہیں زندگی ملے گی. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اس کے بعد کیا؟ تو کہا موت. تو کہا پھر ابھی لے کر چلو پھر فائدہ کیا ہے کیونکہ موت تو آنا ہی ہے. تو موت ایک اٹل حقیقت ہے چاہے میں اور آپ کتنا ہی جیے, یاد رکھیے اس چیز کو, ٹھیک ہے؟ تو اور ہم دیکھ. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.